ہماری آپ کی نیکیاں تولی جائیں گی، یقین ہے ہمارا آپ کا ایمان ہے، میزان قائم کی جائے گی، ترازو لگایا جائے گا، حسنات اور سیئات کے الگ الگ پڑھنے ہوں گے۔ کہا کہ جو اعمال میزان حسنات میں پڑھنے میں سب سے زیادہ بھاری پڑنے والے اعمال ہیں، ان اعمال میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسن اخلاق یہ بہت بہترین عمل ہے جو بندے کے میزان حسنات کو جھکا دے گا۔ کہا ما من شئین اثقل فی میزان المؤمن یوم القیامہ من حسن القلوب، سب سے زیادہ وزنی کوئی چیز ہے ہی نہیں جو بندے کے میزان حسنات کو اتنا جھکائے، اتنا زیادہ وزنی ہو جائے جو اس کے حسن اخلاق سے زیادہ وزنی ثابت، یہ اس کا کیریکٹر جو ہے یہ سب سے زیادہ وزنی ثابت ہو۔